مفتی چھ بہت یہ پن مان والے دپان ہو مانو مان والو پگہ ہا کھیزو لال چوکس من سیکت رشمہ سمجھ عداوتس من وش عداوت کو چھ واتنا یہ بے شعور سار جماعت اس انسان ان پانچن دہن اندر اوپنس من ماز کھی رب سن عصمت قسم ہوئی چھ ونان اس اوپنس من ماز کھی تمس کری مون پروردگار اجر عظیم عطا یہ ساری جماعت بے شعور عمر سے لے کے آخر تک ان کے پاس نہ محبت ہے نہ ادب ہے نہ شعور ہے اسی لیے یہ ولیوں کے بھی گستاخ ہو جاتے ہیں اور ہم ان ولیوں کے ماننے والے ہیں جنہوں نے ہمیں ادب سکھایا ہے جنہوں نے ہمیں محبتیں سکھائی ہے جنہوں نے ہمیں تعظیم سکھایا ہے کیا فرماؤں ان کا جو اس گڑھ نالا نے بھرنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے سن اعلیٰ حضرت نے پہلے ہی مسئلہ حل کر دیا دمن ان کور آنکھوں کو نظر نہیں آئیں گی اس میں سب ان کمال یہ کہہ سن امیس پریزناون وہ کہاں علم دارا نہیں سمجھے یہ دو ورکی مولوی اپنے آپ کو مفتی بولنے والا بھونکنے والا سوشل میڈیا پر کمرے میں بند کمرے میں بیٹھ کے بھونکتا ہے اولیاء اللہ پر اس کو کیا پتا چلے وہ شیخ العالم کیا ہے علمدار کیا ہے ریشی رحمت اللہ علمدار کی ضرورت ہوگی یہ شیخ العالم یا پیر یا پیر یا باب نصر و سوئی دویز حضور قیام کروائی تھی دمنانا کھار ذرا پیار سے ترک یوتی سو اس کھار برابر یعنی اگر علم معرفت وزن کوتا اٹھ ترک اس یوتی تمس برابر کھار وزن لہذا ہم یہاں نہیں بیٹھ سکتے ہیں یہ ایک ولی ولی کو پہچانتا ہے ارے اندھے تجھے کیا سمجھ آئے گا کہ ولی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں اونچا بولیے سبحان اللہ اور شیخ العالم کو پہچاننے کے لیے سلطان لاردین کی ضرورت ہوتی ہے اور لکھنے والا جب بابا داؤد خاکی ہوں گے 600 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں یوس الحمدہ یوس بابا داؤد خاکی لکھن میون پیر حضرت سلطان روز گسن سرائی شریف صرف سائن پڑھنا السلام علیکم تو دراؤ سائن حالہ بجھل مادر سان وانی اتنے کونسی گل گیس لیکن اصلاح کی بات کر رہا ہوں آج تو صرف ارسن ناو مجھ پراد ورسر ڈاما ڈول تباب بنگل یہاں سے ڈبل وائن آج تو ارسن ناو ان کی تعلیمات پہ چلو ان کے عرس پر قرآن خانی کرو ان کے عرس پر ذکر اللہ زیادہ کرو ان کے عرس پر درود زیادہ پڑھا کرو ان کے عرس پر ادب کے ساتھ حاضر آ جاؤ تم خود بے ادبی کرتے ہو ان درباروں کی اور اسے کیا گلا ہے دیکھ ادب کس چیز کا نام ہے بابا عالم دبر بابا داؤد خیگی یوس نیرن سری نگر کیا یہ پتو دبن پنن مریدن ترائی شریف کا سو شغل عالم سے قبر پہ آیا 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 پدل چھوڑ جو تو وطن چھوڑ ورد المریدین گش کھولیں کتاب پتہ لگوا کم فتنی کتاب تھی تو لیت اولیاء نے کتاب پڑھا شاہت وری برو دبن یوس وطن چھوڑ کس پنن مریدن سے چوڑ رہے اس کڑن چاپی ہے ہائے چوڑ رہے نالا نبا دبنے حضور کیا ہے تمہیں علمدار سنگھ وائتی شم پاکن یو سنیو کہاں بٹک رہے ہو خدا را ان مفتیوں کے پیچھے مت چلو امام اعظم ثانی بابا داؤد خاکی کے طریقے پہ چلو کجو اس کڑن نبر چلو چوڑ پہ چھو تو پتہ علمدار سن کوتا کوتا کلومیٹر چھ بڑگامی ما یہ پہ تقریبا 50 کلومیٹر ہے بہرحال جتنے بھی ہیں مگر کیا اس کڑ پتوس ایم موجود دا بن دوبن یہ کڑم ایم موجود علمدار سن وائٹ چھو پاکو ولی ولی کی قدر جانتا ہے تشین ماضی مقلن کیا تھا کیا تیری پھر ولی کے مشنا بگوس رات حیران لو خدایا سیک تج کھین چھن با وقار شخص سن کام حاصل کیا سیک تج کھین چھ وائٹ پر ایشن ایشن مس لفنگ ان سن کام با وقار انسان بہن وائٹ پر سیک تج کھین کیا مفتی چھ بہت ایشو پنن مانن والے دبن ہو مانو مانن والو پگا ہا کھیزو لال چوکس من سیک تج
ریشمس ہمس عدالتس من وش عدالت کت وات یہ بے شعور ساری جماعت یہ ساری جماعتیں بے شعور اول سے لے کے آخر تک ان کے پاس نہ محبت ہے نہ ادب ہے نہ شعور ہے اسی لیے یہ ولیوں کے بھی گستاخ ہو جاتے ہیں اور ہم ان ولیوں کے ماننے والے ہیں جنہوں نے ہمیں ادب سکھایا ہے جنہوں نے ہمیں محبتیں سکھائی ہے جنہوں نے ہمیں تعظیم سکھایا ہے کیا فرماؤں ان کا جو اس گڑھ نالا نے بات پتہ اس نے کو دوں گا سن ترائی شری علمدار سی جی پتہ اس گھن پائی دا گوز وہی حیات حیات وچ جو خود مردہ ہے وہ ولیوں کو بھی مردہ بولتا ہے جس کی آنکھیں مردہ ہے ابو جہل کی طرح اس کو سامنے بھی حقیقت سمنا نظر نہیں آئے گی دبن با حضرت بابا داود خا کی پنے اچھو اس گوشا پنے کن اس بوزن میون پیر خلج سلطان اس علمدار سن قبر پر کھڑا گشت تتھے پٹ کرن امس کاسی پڑ زندہ پان ہو چ کت کر اوئے ہائے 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 ذرا پیار سے سبحان اللہ ایک مرتبہ بس یہ پڑھ زندہ پانوائیں کت کر یہ پڑھو حضرت سلطان کمس ست کر سکھ مولویا سکھ تج کھن والیا چکور کھلنے بد بخت ولیوں پہ بھونکنے والے اس کا سابق کہب کے کتے کو بھی دیکھ لیا ہوتا تجھے پتا چلتا ولی کا ادب کیا ہوتا ہے ولی سے محبت کیا ہوتی ہے دیدے کور کو مہربانی اس میں ہوگی محبت سے بولیے نعرہ تکبیر آپ کے جذبات ہیں مسجد سے باہر لگایا کرو اندر ادب کیا کرو بس میں اکیر ہوں ادنا ہوں فقیر ہوں ولیوں کے در کا ایک گدا ہوں اونچا بولیے ذرا سبحان اللہ اگر آپ چاہتے تو میں اعلیٰ حضرت کا یہ شعر دوبارہ سنا دوں گا کیونکہ بہت بڑا پیغام دیا اس نے اگر کسی کو حقیقت نظر نہیں آتی ہے وہ ابو الحکم سے ابو جہل بنتا ہے نہیں سمجھے ابو جہل کیا اس اصلی معنی تاریخ پڑھو کیا اس معنی ابو الحکم حکمت باب علم باب دانائی ہن باب یہ اس معنی اپنا عربت میں مان اکیلے رمون اس نبی اندبون یہ شن حکمت باب یہ جہلت باب ابو جہل ایک بار بولا عمر بر ابو جہل ہی رہ گیا ہائے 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 ابو جہل کیا ہونے سے ابو الحکم اس یہ میں اس نے حقیقت بروہ کہیں اسے سمجھ تیری کیا معنی نہیں کیا تم سے جو ابو جہل وانا نہ سمجھ آو نہیں کیا تم سے کیا وانا زان باوجود نزانن حقیقت بروہ کہیں اسے نمانن ہم اس کیا بھی ہونا میں جو دعوی گوڑا ہے آگز مثال نتواریا مثال کوتا مثال ہائی نبیان میں بروہ کہیں مونا لیکن بس یہ ہوئے گو بچت ان لاغو بوزیت حق پتہ ہے چور لاگو بکمان حامیان ہم لا یرجون نہ دوسا ابو جہل آما زوڑو سا چھوڑو سا ترشوئی صفت اس بر کرا مگر تیل ونس خدا اندو سے آما ہے یہ اندہا ہے میں دب ربا اندہا تو نہیں تھا آنکھیں کھلی تھی دبن مصطفیٰ نظر نہیں آیا قرآن کی حقیقت سمجھ میں نہیں آئی دل ہے سمجھ نہیں ہے آنکھیں ہیں نظر نہیں ہیں کان ہیں صحیح سنتا نہیں ہے تو آج کے زمانے میں بھی اگر کسی کے پاس حق موجود ہوگا پھر بھی وہ منکر ہوگا تو ابو جہل ہی ہوگا یا ابو جہل کی نسل ہی ہو سکتی ہے جو گستاخ نبی ہوگا گستاخ ولی ہو سکتا ہے بس اور مومن نہیں ہو سکتا ہے دیدے کور کو بس شعر پہ ختم کروں گا اگر آپ اجازت دیں گے ایک شعر اعلیٰ حضرت کا بس سنیں گے اسی میں سارا فلسفہ ہے دیدے اگر کہیں اس عظمت و شان اس مقام اس بلندی ترقی انکار کرے بس یہی ہے نظر آ رہا ہے مقام مرتبہ دیکھ رہا ہے زندہ ہے ولی قبروں میں
دیکھتا ہے ولی قبروں میں، مدد بھی کرتا ہے ولی قبروں میں بیٹھ کر کے، بے شمار دلائل ادھر نہیں جائیں گے، بس دید کور کو کیا آئے نظر، کیا دیکھے دید قربان جاؤ، بس بس اپنے مقدر پہ قربان جاؤ، اپنے مقدر پہ قربان جاؤ۔ ہم ولیوں سے محبت کرنے والے ہیں، ہم اللہ کے محبوبین کے دامن میں چھپنے والے ہیں۔ اعلی حضرت کا ایک شعر اسی کے ساتھ رخصت ہے، سنیں گے۔ مقدر پہ قربان جاؤ، اعلی حضرت مجدد ہے، محدث ہے، مفکر ہے، عالم لا مثالی ہے، پھر بھی اپنے آپ کو ان دروازوں کا گداگر سمجھنا ان کے لیے فخر کی بات ہے۔ وہ کیا فرماتے ہیں؟ ان جیسے مجدد جنہوں نے 1200 کتابیں لکھی ہیں، جنہوں نے فقہ میں ایسا کام کیا جو لاجواب ہے ماشاءاللہ، محدث بریلی کیا فرماتے ہیں؟ کیسے آقاؤں کا گدا ہو رضا، پیار سے آواز آئے، کیسے کیسے آقاؤں کا گدا ہوں رضا، دو بار کی مولوی تو مان یا نہ مان، ان کے چرچے عرش پہ بھی ہوتے ہیں۔ ہرگز نہیں رہ دنیا اگر سراسر باد گیرد، اگر سوری دنیا ہوا بنی، طوفان بنی، چراغ اولیاء ہرگز نہیں رہ اولیاء ان سونگ اس نتیل کی چھاتے، اللہ تعالیٰ تھین اس پر قائم دائم، اس والا تقید اس پر قائم دائم، ات نظریت اس پر قائم دائم، اولیاء جس محبت اس من والا سانن گنہن کر مغفر سون یوت یون تھو قبول مرتب انتظامی اوقاف یہ چکچو مس چھے ایڈمیسیشن مطر معین صاحب چھے رفیق صاحب چھے وقت بوڑے کے چیئرمن ڈسٹرکٹ کے بے باقی انتظامی سیار صاحب چھے ریشانی خدامان یہ چھو زیارت اور انشاءاللہ تماما شکریہ ادا کرن تبے ادارے تحقیق اسلامی کا شو پتا یہ مجھ سے انتہائی صدم اسمت مگر ادارہ نقصان کا سنی چھنی ہوند واحد صدم کے یہ جو پورا اہل سنت اور اہل سنت کا ساتھ تکلیف ہے، یہ دست ادارہ سنیتو کا ایسی جو سون ادارہ یہ سب نقصان کو یہ گونے یہ من زیدی کے یہ گو ایسا نہیں نقصان اور بالخصوص ایسے یہ مہمے ادارہ میں پرموت چھو فلمی چھا الحمدللہ میں بوز آگ گوڑ نکلے تھے عمیر صاحب گفتگو میں نے دل سے کہہ دیا ان کے دل کے اندر بڑی وسعت ہے، پہلی بار میں نے آج گفتگو سنی، باقی باتوں کا بھی سنتا رہتا ہوں لیکن ان کے دل کے اندر مجھے وسعت قلبی نظر آ گئی ہے، اللہ تعالیٰ تھے انہیں اس کا ایم دائم اپر انشاءاللہ زیر سنشاہ سنی بہت اچھی بات ہے انشاءاللہ اس کرو اذان مگر کتا ان کا رب گزیرش تحقیقات کری پانے چھو جیتا دون درن نفرن دون چورن نفرن تو اچھو پتا لچن بس گوتا نقصان اشتی کرو پنی آئے عوام انت کو رالندو ایمو کرتا ان خود شکریہ زدرہ نفر کا سیدار کی ذمہ دار کھڑا گسی ایتا تو کریو سیری محبت ثانی من مالی معاونت انشاءاللہ دل خولیو دل کیا جا امی ادار انشاء گلاب سیری دید میت انشاءاللہ اگر سالن تو بولو انشاءاللہ آج گیس مزید ترقی کا سن انشاءاللہ پھر گزیری آزان کا سن انشاءاللہ تو دام جا سیئے کرنیم انتظامی از دو نفرین اللہ تعالیٰ کرنیو تو اکامی بھی استغفر اللہ تعالیٰ ربی من کل دمی واتو بے اصطبا لا الہ پگا چھو سعود اللہ علیہ قرآن ایسی وہ تھمت انتظامیان تو ممکن چھو رضوی صاحب آئی تائی بس بڑھے تو بجھ کر کوشش تھوڑا بہت بڑا بجھ شرکت انشاء اللہ کہ جو آرڈی پر رکھیں دیت بڑھے ایسا نمی بھائی لگن کار چھو نمی بگر کوشش انشاء اللہ سب بن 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 سب بن